बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम गिलगित बल्तिस्तान की आवाज़ के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट महविश मुमताज़ बेग। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान का एक दरीना हम कहेंगे जो मसाइल में सर फहरिस्त आता है एक मसला, यानी कि जो गंदम इशू है। गंदम इशू के हवाले से तो हालिया दिनों में हमने देखा कि आवाम भी सरापा एहतजाज हुए और हुकूमत ने फिर कुछ वादे ऐलानात भी किए। हमारे फूड मिनिस्टर शम्स लोन साहब भी सामने आए और उन्होंने भी कुछ वादे ऐलानात किए, कुछ फैसिलिटेट करने की ये कुछ बातें उन्होंने कहा कि हम फैसिलिटेट करेंगे और इस तरह के जुमले इस्तेमाल किए। लेकिन उसके बाद दोबारा देखा गया है कि एक ही हफ्ते के अंदर दोबारा आवाम सड़कों पर आए और इस सख्त मौसम में आटे के लिए जो है वो परेशान हाल में अपनी जो है वो परेशानी का इजहार कर रहे हैं। इसके अलावा नाज़रीन, फ्लोर मिल्स मालिकान के ऊपर भी कुछ संगीन इल्ज़ामात लगाए जाते हैं कि ये लोग एडमिनिस्ट्रेशन से मिले हुए होते हैं, पैसे वहाँ से लेना देना उनका होता है। इसके अलावा ब्लैक मार्केटिंग और स्मगलिंग गंदम की बड़े बड़े स्कैंडल्स भी जो है वो मंजर आम पे आते रहे हैं। तो ये फ्लोर मिल्स मालिकान जो हैं वो भी किसी से पीछे नहीं है। अगर हुकूमत काम नहीं करती, फूड डिपार्टमेंट अगर अपना अपने परफॉर्मेंस शो नहीं करते, तो ये फ्लोर मिल्स मालिकान भी कुछ पीछे नहीं है। तो इस तरह की कुछ बातें गर्दिश करती हैं आवाम के दरमियान और आवाम भी बारहा जो है वो फ्लोर मिल्स मालिकान के ऊपर गमों का जो है इजहार कर देते हैं। आज नाज़रीन जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई ये जो गंदम का मसला है, इस हवाले से फ्लोर मिल्स मालिकान के अपनी ज़ुबानी क्या मसाइल हैं जिनका ये इजहार करते हैं। इसके अलावा कौन से मसाइल के हल के लिए इनकी एसोसिएशन की जानिब से इक़दाम किए गए या फिर करने की कोशिश की गई, और कौन से ऐसे फ्लोर मिल्स मालिकान हैं जो कि अगर ये मैं बात इस्तेमाल करूँ कि एज़ वी ऑल नो ब्लैक शिप्स आर एवरीवेयर, तो चंद गिने चुने के आइन में भी मौजूद हैं जिनकी वजह से पूरे गिलगित बल्तिस्तान में जितने भी फ्लोर मिल्स हैं उसकी तरफ जो भी उंगली उठते हैं, क्या ज़िम्मेदार वो लोग हैं। बहुत से सवालात हैं। इस हवाले से आज हम अपने प्रोग्राम में मौजूद मेहमानों से बात करने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करेंगे गिलगित से राका पोशी एंड अली फ्लोर मिल्स गिलगित के ऑनर हैं आफाक अहमद साहब। इसके अलावा नांगा पर्वत एंड दियामर फ्लोर मिल चिलास से हमें ज्वाइन करेंगे जुल्फ़िकार अहमद साहब और एहसान फारूक साहब जो कि सदर हैं बल्तिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के। इसके अलावा अलकुरैश फ्लोर मिल्स स्कर्दू के भी ऑनर हैं। हाजी मोहम्मद काजिम साहब हैं शिमला फ्लोर मिल्स के जो ऑनर हैं। लाइन पे हमें ज्वाइन करेंगे साजिद हमीद साहब को हमने प्रोग्राम में मदऊ किया है, सदर हैं फ्लोर मिल्स एसोसिएशन गिलगित के। इसके अलावा जुनैद इशफाक साहब भी हैं, नियामत वली साहब भी हैं जो कि वाइस प्रेसिडेंट है इस एसोसिएशन के, और नाज़रीन आफ्ताब अहमद साहब जो कि आफ्ताब फ्लोर मिल बसीन के ऑनर हैं। इनसे नाज़रीन हम जानने की कोशिश करेंगे इनके मसाइल, इनकी अपनी ज़बानी। और आफाक साहब, आप मुझे बताइएगा कि गंदम बहरान की वजह से जो फ्लोर मिल्स हैं वो इस वक्त किस कदर मुतासिर हो रहे हैं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आपने हमें मौका फराहम किया। गंदम के हवाले से गिलगित बल्तिस्तान की हद तक आपके इल्म में है कि यहाँ पर जो गंदम दी जा रही है वो सब्सिडाइज दी जा रही है। लेकिन अब अलमिया ये है कि पूरा गिलगित बल्तिस्तान सरापा एहतिजाज है, जहाँ पर लोगों को इस वक्त उनके बुनियादी हुकूक मुयस्सर नहीं है। यहाँ पर गुज़िश्ता साल सालाना 16 लाख बोरियां यहाँ पे गिलगित लाई गई थी कोटे की मद में गंदम की, जो कि वो भी नाकाफी थी। आए रोज गिलगित के अंदर इस मसले को लेके हड़ताल, जुलूस और एक्शन कमेटी वाले जो है ना इस मसले को हमेशा उजागर करते रहे हैं। इस मसले को लेके रोडों पे होते रहे। यहाँ पे पहिए जाम हड़ताल की काले दी गई, मार्केटें बंद करवाई गई, लोग सरापा एहतिजाज रहे। लेकिन अब अलमिया ये है कि गुज़िश्ता साल के बनिस्बत चूंकि आबादी भी बढ़ी और महंगाई भी बढ़ी, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान में अब हालात ये कर बना दिए गए हैं कि यहाँ पे इस वक्त 10 से 12 लाख बोरी सालाना कोटा मुख्तस किया गया है, जो कि यहाँ के लिए बिल्कुल भी नाकाफी है। तो यकीनन इसी वजह से मिल मालिकान जो हैं, जितनी मिलें यहाँ लगाई गई हैं, वो भी शदीद माली मुश्किलात का शिकार हैं और बड़ी कसम परसी के आलम में
ہم جو ہے نا اپنی سروس فراہم کر رہے ہیں، لیکن ان حالات میں ممکن شاید فلور مل اسٹیشن کے لیے بھی ممکن نہ رہے کہ وہ اپنی خدمات سر انجام دے سکے اور سروسز دے سکے، جہاں پر عام مہنگائی کی وجہ سے عام عوام سسک رہی ہے، اور اس مہنگائی اور غربت کے عالم میں وہاں پہ جن لوگوں نے اپنے سرمایہ کو، اتنے بڑے سرمایہ کو انویسٹ کیا، کروڑوں کی پراپرٹی ملوں پر لگا کے، اب حالات ہمارے لیے یہ بنا دیے گئے ہیں کہ ہم اپنے گھر کا چولہا جلانا بھی مشکل ہوا ہے۔ المیہ ہے کہ گلگت بلتستان ایسا خطہ ہے کہ جہاں پر پرائیویٹ سیکٹر بالکل نہیں موجود، یہاں پہ سارا روزگار کا دار و مدار گورنمنٹ سیکٹر کے اوپر ہے، تو ان حالات کے اندر یہی فلور مل اسٹیشن ہے، فلور ملز ہیں جو یہاں کی پبلک کو کسی حد تک روزگار بھی فراہم کر رہی ہیں، لیکن اب جس طرح ہماری گندم کاٹ دی گئی ہے تو ممکن نہیں ہے کہ ہم اپنے اخراجات بھی پورے کر سکیں، تو اس وجہ سے جہاں پر میل انڈسٹری کے لوگ، فلور میل والے پریشانی کے عالم میں ہیں، وہاں ہم یقیناً جو ہمارے ساتھ وابستہ افراد ہیں، ٹیکنیکل سٹاف ہے، ہمارے دیگر مالی سوپر تک کے سارا سٹاف ہوتا ہے ایک مل میں، تو وہ بھی انتہائی قسم پرسی کے عالم میں ہے۔ ہم ان کے حوالے سے بھی سوچ رہے ہیں کہ ہم اپنے اخراجات اور ان کی ضروریات اب پورے کرنے سے قاصر ہیں۔ چلیں ٹھیک ہو گیا۔ کاظم صاحب السلام علیکم، آپ کو بھی پروگرام میں خوش آمدید۔ آپ سے بھی میرا یہی سوال رہے گا، مجھے اپنی زبانی آپ لوگ بتائیں کن مسائل کا سامنا آپ لوگوں کو ہے اس وقت؟ وعلیکم السلام۔ فلور مل کا ایشو ہے ادھر سکردو میں، بجلی کا بھی ایشو ہے، آپ کو پتہ ہے گندم کا بھی ایشو ہے، پھر گندم نیچے سے آتے ہیں تو اس میں کوالٹی کا بھی ایشو ہے۔ آج کل پی ویٹ آئی ویٹ آ رہا ہے، آئی ویٹ جو ہے باہر سے امپورٹ ہو کے آتے ہیں، اس میں اتنا کوالٹی بہتر نہیں ہوتا ہے، جو کہ 5% سے ہمیں کوٹا نکال کے پبلک کو دینا ہوتا ہے، 5% میں اس آٹے کی کوالٹی اتنا بہتر نہیں بنتا جو کہ پی ویٹ کا بنتا ہے۔ پی ویٹ کا 5% سے پہلے پی ویٹ کا چلا رہا تھا ملک میں، تو اس حساب سے آٹے کا کوالٹی بہتر بنتا تھا، آئی ویٹ سے اتنا اچھا کوالٹی نہیں بنتا 5% سے۔ ایک تو یہ آئی ویٹ کا کم سے کم میرے خیال میں کوٹے کا جو شوگر کا ریشو ہے وہ 7 سے یا 8% یا 10% تک جتنا مناسب ہوتا ہے اس حساب تک لے جانا چاہیے۔ دوسرا سکردو کا، میں تو سکردو میں رہتا ہوں، تو سکردو کا یہ ہے، سکردو کی آبادی بے تحاشا بڑا ہوا ہے۔ یہ آپ یوں سمجھے کہ ابھی بمبئی یا کراچی یا آپ بیجنگ کو لے لیں، اسی طرح یہ سکردو شہر جو ہے پاکستان، یہ جی بی کا بیجنگ سمجھے آپ یا کراچی سمجھے، یہاں سے پورا پاکستان سے الگ فضل سے لوگ آ کے بچ رہے ہیں، جس میں زیادہ تر گلگت بلتستان سے بھی ہے، کلاس سے بھی ہے، اسور سے، غزر سے، پورے گلگت بلتستان کے ہر جگہ سے جو ہے نا بلتستان میں رہتے ہیں۔ بلتستان کا کوٹا سفیشینٹلی بڑھنا چاہیے نہ کہ گھٹنا چاہیے۔ یہاں پہ آپ تو بہتر جانتے ہیں بلتستان کا کوٹا ملک کو بہت ہی کم ہے، اور آبادی کا لحاظ دیکھا جائے تو برابر اگر اس کا آبادی کاؤنٹ کیا جائے تو بہت زیادہ ہے۔ صحیح جی ناظرین، اس وقت ہمیں گلگت سے جوائن کیا ہے آفتاب احمد صاحب نے۔ آفتاب فلور مل بسین کے یہ آنر ہیں۔ السلام علیکم آفتاب صاحب، پروگرام میں خوش آمدید۔ وعلیکم السلام۔ آفتاب صاحب بتائیے گا، ابھی جو گندم بحران ہے یا کوٹے میں جو کمی کی گئی ہے، گندم کی بوریاں اس وقت جو ہے نا اچھی تعداد میں گلگت بلتستان میں نہیں پہنچ پا رہی ہیں، آپ فلور مل مالکان کو اس حوالے سے کتنے مسائل کا آپ لوگ شکار ہیں؟ یہ تقریباً 3-4 مہینے ہوا ہے میڈم، اس وقت سے 26% کوٹا کاٹا ہے، پہلے جو تھا اس سے 26% کوٹا کاٹا ہے، اس کے بعد آٹے کا بحران میں شدت اختیار کیا ہے۔ تو اس کی وجہ سے آپ لوگوں پہ کیا امپیکٹ پڑ رہے ہیں؟ ہمیں تو آلریڈی تیل 281 بوری سے ڈائریکٹ 208 پہ لایا ہفتے کا ویکلی، یہاں وہ پنجاب والا سسٹم نہیں ہے، چھوٹی سی ملے ہیں، 800 بوری 836 بوری مہینے کا مل رہا ہے، تو اس کا اوپر 95% فی بوری 95 کلو آٹا ہم نے پبلک کو ایشو کرنا ہے۔ ٹھیک، تو اوپر سے یوکرائن کا گندم ہے، اس وجہ سے کوالٹی کی جو شکایت ہے وہ اس وجہ سے کہ یوکرائن کی گندم کی وجہ سے۔
تو ان شکایات کے حوالے پرسن ہے۔ آفتاب صاحب، ان شکایت کے حوالے سے ڈپارٹمنٹ میں کوئی بات چیت کرنے کی کوشش کی گئی ہے آپ فلور ملز ایسوسی ایشن کی جانب سے؟ 10 دفعہ کیا ہے میڈم، ہم نے کہا 95 سے 90 لاؤ، تھوڑا کوالٹی اچھی ہوگی کیونکہ یوکران کی گندم ہے۔ ہم نے اپنے ڈپارٹمنٹ سے بھی بات کیا ہے، آگے پیچھے منسٹروں کے پاس بھی ہم گئے ہیں، تو ابھی اس بارے میں کوئی سنوائی نہیں ہوئی ابھی تک۔ اچھا، ابھی تک نہ ڈپارٹمنٹ نے اس چیز کو دیکھا ہے اور نہ ہی منسٹری کی جانب سے کوئی آپ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے؟ ہاں بالکل، یہ جو پرسنٹیج ہے اس پر کسی نے کوئی غور نہیں کیا ہے۔ تو منسٹر صاحب کے تو بڑے اعلانات اور وعدے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ بھی تعاون کرنے کے حوالے سے۔ ابھی حالیہ دنوں میں جب اس کی شارٹیج ہوئی تھی اور عوام سڑکوں پہ نکل آئے تھے تب تو ان کی بڑی باتیں تھیں، کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ منسٹر صاحب نے کہا تھا ہمیں وہ 90 پلائیں گے، ہم کوشش کریں گے گندم کو تھوڑا بڑھا کے پھر لائیں گے، کیونکہ پبلک کو اگر 90% پلایا تو کوٹا کم ہوگا، ایسا کم ہوگا تو ہم گندم تھوڑا بڑھا کر پھر آپ کو 90 پلائیں گے۔ وہ بات کیا، اس کے بعد نہ کوئی گندم بڑھا نہ کوئی 95 سے 90 پہ آیا ہم۔ اچھا، یعنی کہ شمس لون صاحب کے وعدے اور اعلانات جسٹ ان کی ایک ویڈیو تک محدود ہی رہتی ہے؟ بالکل، بس باتیں ہوتے رہے تھے اور عمل رحمت نہیں ہوا ابھی۔ یہاں پر ناظرین اب ہم بڑھتے ہیں احسان فاروق صاحب کی جانب۔ السلام علیکم احسان صاحب، پروگرام میں خوش آمدید۔ وعلیکم السلام۔ احسان صاحب بتائیے گا، گندم بحران کی وجہ سے یہ جو فلور ملز مالکان کو اس وقت کون کون سے مسائل کا سامنا ہے؟ اس میں دیکھیں جی، سب سے جو بنیادی مسئلہ ہے وہ تو یہ ہے کہ فلور ملز کو جتنا زیادہ گندم کو کوٹا دیا جائے تو اس میں یہ ہے کہ گرائنڈنگ زیادہ ہوتی ہے اور اسی طرح جو ہے آٹے کے بحران تک قابو پا جائے۔ اب پورے ملک کی نسبت آپ دیکھیں جی کو، پورے ملک میں فلور ملز کو جو گندم دی جاتی ہے اور اس میں اس کے جو گرائنڈنگ چارجز ہیں وہ پورے ملک میں ہمارے یہاں پنجاب میں دیکھیں، KPK میں دیکھیں، پورے ملک میں تو اس کو 500 روپے کی 100 روپے کی حساب سے دی جائے۔ تو جی میں ایک تو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس کے جو گرائنڈنگ چارجز ہیں، گرائنڈنگ کمیشن ہے، وہ 300 روپے یا سے کم ہے نا۔ اور دوسری وجہ یہ ہے کہ پورے ملک کے اندر جو گورنمنٹ کوٹے کی مدد جو گندم دیتی ہے لوگوں کو، اسی طرح پنجاب میں، KPK میں، سندھ میں اور بلوچستان میں دیکھیں تو اس کے اندر یہ چیز دیکھی جاتی ہے کہ گورنمنٹ اس بات بڑا یہاں پہ کیس ہے، اس کو جو گندم ملوں کی شکی جاتی ہے اس کے اندر جو بردانی کی جو قیمت ہوتی ہے جو خالی بوری سے ہم کہتے ہیں تو اس میں اضافی وصولی کی جاتی ہے، کیونکہ جی میں جو گورنمنٹ کی اصل جو قیمت ہے اس کے علاوہ گورنمنٹ کی جو گندم جو اس کے علاوہ جو بردانی یا خالی بوری کی مدد کے لیے اس وقت اضافی لیا جاتا ہے، ایک تو یہ بھی بڑا بوجھ ہے نا فلور میں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ پورے ملک کے اندر اگر گندم اور آٹے کا کوئی شارٹ فال ہو، کوئی شارٹیج ہو، یا اس کے علاوہ بھی ہے گورنمنٹ اگر آٹے پر قابو اس کی شارٹیج کو قابو کرنے کے لیے اگر کوئی اقدامات کرتی ہے، سب سے پہلے یہ کرتی ہے فلور ملز کا کوٹا زیادہ کیا جائے تاکہ جو اس کے اندر گندم کا جو بحران ہے اس پر قابو پایا جا سکے۔ اور اسی طرح دیکھیں ابھی جو آپ کے پچھلے وقتوں میں پنجاب میں KPK میں جگہ بھی دیکھیں تو ابھی بحران ہے تو اس نے فلور ملز کے کوٹے ڈبل کر دیے ہیں، زیادہ کر دیے، اور اس کی وجہ سے آٹے کا جو بحران ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے۔ جیسے کہ ہندوستان میں دیکھیں تو یہاں پر فلور ملز کا کوٹا کم کر دیا جاتا ہے دن ب دن۔ آپ دیکھیں 2 سال پہلے یا 4 سال پہلے آپ دیکھیں تو ملوں کے کوٹے زیادہ تھے، آسا کو کم اس کی کر رہے ہیں کہ بھائی گندم کا بحران پیدا ہو گیا اور اس وجہ سے۔ تو مجھے یہ بتائیے گا احسان صاحب کی جو بنیادی وجہ ہوتی ہے تو یہ ہوتی ہے کہ گندم کو فلور ملز سے صفائی کر کے عوام میں زیادہ سے زیادہ آٹے کی شروع میں دیا جائے تاکہ آٹے کے جو بحران اس پر قابو پایا جائے۔ اچھا، مجھے بتائیے گا کوٹا سسٹم کیا ہے اس وقت، کتنا کوٹا ہے؟ اگر آپ کی فلور مل کی بات کروں کتنا کوٹا ملتا ہے آپ کو؟ اس وقت بلوچستان میں ہمیں فی ملز 53 بوری مل رہا ہے نا سزانے بنیاد پر۔ اور آفاق صاحب چلیں بالکل ٹھیک ہو گیا، جیسے کہ آپ نے کہا کہ آبادی میں اضافہ ہو رہا ہے اور اس کے علاوہ اگر آپ بات کریں مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے اور اب تو حد نوبت یہاں آ گئی ہے کہ مسائل میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ لیکن مجھے یہ بتائیے کہ آفاق صاحب کچھ الزامات جو ہے وہ، بلکہ الزامات کی جانب تو میں بعد میں بڑھتی ہوں، یہاں پر تھوڑا سا بریف کر دیجئے گا کہ جو کوٹا سسٹم کیا ہوا ہے، جو چوکر کی پرسنٹیج ہے، گندم کی کون سی کوالٹی اس وقت آپ لوگوں کے پاس آ رہی ہے، یا پھر آپ لوگوں کے اوپر کیا جو ہے نا وہ پریشر ہے کہ کتنا پرسنٹیج آگے کرنا ہوتا ہے، کتنا کوٹا آپ لوگوں نے نکالنا ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ جی میں بہت بہترین سوال، بہت اچھا سوال آپ کا۔ یقیناً یہی مسئلے کی بنیاد ہے جو سوال آپ نے کیا
गिलगित बल्तिस्तान के अंदर इस मसले को अगर हम यूं देखें, एक तो इस मसले को हम देखेंगे हुकूमती सतह पर, एक डिपार्टमेंट की सतह पर। सही। यानी हुकूमती सतह पर जो इशू आ रहा है वो ये है कि गिलगित बल्तिस्तान को जो रिक्वायर्ड गंदम है, जो यहाँ की जरूरत है, गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि वो इस हवाले से फेडरल गवर्नमेंट से बात करके वो जरूरत पूरी करे। अब चूंकि गवर्नमेंट अपनी जो भी उनकी वजूहात हैं सियासी, अब चूंकि हम किसी सियासी मौजू पे बात नहीं कर रहे हैं तो सियासी कोई किसी किस्म की हम गुफ्तगू भी नहीं करेंगे। गवर्नमेंट किसी भी वजह से अपने उसमें गफलत जो बरत रही है या उनके मामलात फेडरल के साथ ठीक न होने की वजह से जो भी है जिसमें आम पब्लिक पिस रही है, वहीं पर फूड डिपार्टमेंट का भी एक बहुत बड़ा मसला है कि पूरे जीबी के अंदर गंदम की तरसील और उसकी ग्राइंडिंग के ऊपर कोई एक पॉलिसी नहीं है। यानी गिलगित के अंदर 10 अजला हैं, कई अजला में पब्लिक इशू कर दी जाती है, डायरेक्ट गंदम इशू करते हैं पब्लिक को। इसी तरह बल्तिस्तान जो सिकरदू शहर है, वहाँ के बाज इलाकों में 30% गंदम और बाकी मिलों को दी जाती है 30% गंदम, बाकी पब्लिक को डायरेक्ट गंदम इशू की जाती है। इसी तरह डिस्ट्रिक्ट गिलगित के अंदर मिलों को गंदम फराहम की जाती है। तो एक तो इशू ये है कि यहाँ पर गिलगित बल्तिस्तान के अंदर फूड डिपार्टमेंट की नाकामी कह लें या इस हवाले से उन्होंने अगर कोई पेशरफ्त की है तो भी अमलन हमें उस हवाले से कोई अमली इक़दामात नजर नहीं आए कि पूरे गिलगित बल्तिस्तान के अंदर कहीं पे 80% लोग आटा खा रहे हैं। मतलब 80% से मुराद ये है कि 100 केजी जो गंदम की बोरी है उसमें से 20 केजी चोकर निकाला जाता है। यानी जो गंदम की छिलका है उसके अलग कर, अब क्वालिटी बनती है चोकर की मिकदार बढ़ाने से। चूंकि गिलगित के अंदर पहले से आटे की किल्लत है गंदम की, तो यहाँ पे उस किल्लत को कम करने के लिए 95% के ऊपर गिलगित जो हेड क्वार्टर है गिलगित बल्तिस्तान का, यहाँ पर 95% के ऊपर हमें बॉन्ड किया हुआ है कि आपने ग्राइंडिंग करके देनी है। और दूसरा अलमिया ये है, हमारे साथ जो जुल्म है वो ये है कि फ्लोर मिल वालों को इस चीज पर भी पाबंद किया गया है कि आपने 95% के ऊपर क्वालिटी भी बेहतरीन बना के देनी है। क्योंकि 95% के ऊपर फ्लोर मिल शीट के ऊपर कोई चीज नहीं बनती है। आप उसको दबर से कोई क्वालिटी जो मिल शीट के ऊपर जो क्वालिटियां बनती हैं तो आप उसके साथ परखें तो आप उसको किसी किस्म का नाम नहीं दे सकते। जैसा कि आटे की क्वालिटी के अंदर डबल सुपर फाइन आटा होता है, आप इसको कोई नाम नहीं दे सकते हैं। ठीक, चलन ठीक हो गया। चलन ठीक है, अफाक साहब हमारे साथ ही रहिएगा। सही, तो मुझे काजिम साहब अगले सवाल की जानिब अगर बढ़ूं तो मुझे ये बताइएगा, कुछ इल्ज़ामात आप लोगों के ऊपर भी लगते हैं और वो इल्ज़ामात किन की जानिब से लगते हैं ये भी बताइएगा। कभी कभार आवाम भी आप लोगों पर गम गुस्से का इजहार करते हैं, इसकी क्या वजूहात हैं? कोटा मखसूस कोटा आता है जी, जो कि हमारे लिए एक तोड़ा अपने घर के लिए नहीं छोड़ते, एक तोड़ा जो है हम अपना घर के लिए या पर्ची लेना पड़ते है या हम जो है अपने मंथली कोटे से इशू वो उठाना पड़ता है। तो जो हमारे लिए सावन बूरी आते हैं उसमें जो इनके रूल रेगुलेशन के तहत महकमा जो उनके जिम्मेदारान है वो आके रोजाना के बेस पे वो ले जाके आवाम तक वो लोग खुद पहुंचाते हैं, मिल तैयार करते हैं। फिर सुबह जो है इनके जिम्मेदारान बंदे आके जितना आटा तैयार होते हैं वो अपने निगरानी में ले जाके आवाम तक तकसीम करते हैं। आगे डीलर से लीकेज होना या किसी और तरीके से लीकेज होना उसमें मिल की कोई कसूर नहीं है। ठीक, मेरे हिसाब से। चलन ठीक हो गया। एहसान साहब ये बताइएगा, कुछ संगीन इल्ज़ामात हैं, आपके तो नॉलेज में भी है, ब्लैक मार्केटिंग करना, स्मगलिंग करना, कुछ ऐसे स्कैंडल्स भी मंजर आम पर आते रहे हैं। तो क्या इसमें वाकई जो फ्लोर मिल्स होते हैं गलती उन्हीं की होती है ना? हाँ देखेंगे, इसमें एक तो बुनियादी वजह यह है ना कि जब तक फ्लोर मिल के जो बुनियादी इश्यूज है उसके ऊपर हम नहीं आएंगे ना, तो फिर जाहिर है उसमें फिर मैं ये तो नहीं कह सकता ब्लैक मार्केटिंग नहीं हो रही,
لیکن اس کو اگر ہمیں حل کرنا ہے تو مستقل بنیادوں پر اس کو یہ ہے کہ ان جو فلور مل کے جو بنیادی ایشوز ہے اس کو حل کی جائے. ایک تو ان کے جو کوٹے کام فلور مل کے ان کے کوٹوں میں اضافہ کی جائے. دوسری وجہ یہ ہے کہ جو ان کی گرائنڈنگ چارجز جتنے کم کریں گے گورنمنٹ کی طرف سے نا, اب لیکن بیوی میں جب بھی گرم نہیں ہوتی ہے گرم قیمت کو بڑھایا جاتا ہے تو اس میں بنیادی ایک کام یہ کیا جاتا ہے کہ فلور مل کی جو چارجز ہیں اس کو کم کیا جاتا ہے. اب یہ مسئلے کا حل نہیں ہے کیونکہ یہ فلور مل کی چارجز کم کرنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. تو اس کے جو چارجز برقرار رکھے جائیں تاکہ فلور مل کی چور طرف نہ جائے, بلیک مارکیٹنگ طرف نہ جائے. اگر انڈسٹری کو چلانا ہے گلگت بلتستان کے اندر تو اس کے جو بنیادی حقوق ہیں وہ اس کے بنیادی حقوق سارے دیے جائیں تاکہ وہ سمت کی طرف چلے. جب اس کے حقوق سے لاپرواہی کرتے ہیں زمیندار جو بھی زمینداران ہیں تو ویسے لاپرواہی کریں گے تو اس سے پھر یہی رزلٹ نکلے گا. تو مجھے احسان صاحب یہ بتائیے گا, ابھی سی ایس او طاہر صاحب ہیں, ان کی پرفارمنس چونکہ ابھی کچھ واضح طور پر سامنے نظر آ رہی ہے, تو اس حوالے سے میں کچھ جاننا چاہتی ہوں کہ کیا ان کے زیر نگرانی میں کچھ معاملات بہتر چل رہے ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ مزید مطلب بہتری کی طرف جانے چاہیے معاملات؟ جی بالکل, یہ تو آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ جو ایڈی صاحب ہیں جو بلتستان کے ایڈی صاحب ہیں طاہر صاحب, تو وہ اپنی نگرانی میں بہت اچھے انتظامات چلا رہے ہیں کہ ابھی وہ پتا جو ڈسٹریبیوٹ آ رہا ہے وہ بھی صحیح ہو رہا ہے, چیزوں تک پہنچ رہا ہے, عوام تک بھی صحیح پہنچ رہا ہے. یعنی کہ اس میں کوئی اس وقت میرے حساب سے کوئی ایسی بلیک مارکیٹنگ نہیں ہوتی ہے. اگر اور بھی چیزوں کا تو وہ اس کے خلاف صحیح قانونی کارروائی کرتے ہیں. ہم ان کی کارکردگی سے کافی مطمئن ہیں. چلیں جی, لیکن آفتاب صاحب آپ لوگوں پہ تو اس کا برا اثر پڑتا ہے کیونکہ عوام جو ہے وہ سم ٹائمز آپ لوگوں پر بھی شدید جو ہے وہ غصے کا اظہار کرتے ہیں, کوالٹی کے لیے آپ لوگوں کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں. گندم کی شارٹیج ہو تو ملز مالکان کے اوپر غم و غصے کا اظہار کرتے ہیں. تو اس سے کچھ باہر نکلنے کے لیے بالکل پبلک یہی کہتے ہیں جب آٹا کم مارکیٹ میں آتا ہے تو یہی سوچتی ہے کہ بھائی یہ مل والے چور ہے, یہ چوری کرتے ہیں. حالانکہ پبلک کو یہ پتہ نہیں ہوتا ہے, اوپر سے گندم کاٹا جاتا ہے. اس کے بعد جو کوالٹی ہے, کوالٹی ایک تو میں نے کہا یہ یوکرین کی گندم کی وجہ سے خراب ہے, اوپر سے 95%. اب بوری کی 95% پبلک کی ہر کسی کی سمجھ میں یہ بات تو نہیں آئے گی نا 95% کیا ہوتا ہے. تو 95% یہ ہے کہ 100 بوری سے 5 کلو چوکر نکالنا ہے, ہم نے 95 کلو آٹا دینا ہے. تو لازمی بات ہے اس میں چوکر تو شامل ہوگا کیونکہ گندم کا چھلکا ہی 12% ہوتا ہے اوپر. ٹھیک ہو گیا. تو آفاق صاحب جو عوام کی شکایات ہیں کہ یہ آٹے کی کوالٹی بہتر نہیں ہے تو یہ جو فلور ملز کے اوپر جو ہے وہ عوام گرم ہو جاتی ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ پیچھے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے آپ لوگ باؤنڈ ہوئے ہیں کہ 5% چوکر نکالنے ہیں جو کہ اچھی کوالٹی آپ لوگوں کی بقول جو ہے وہ آپ لوگوں کے مطابق جو ہے وہ اچھی کوالٹی نہیں دے سکتا 5% پہ. جی تو آپ لوگوں نے اس حوالے سے کوئی بات کی ہے, ڈپارٹمنٹ میں کوئی بات کی ہے؟ ڈی جی صاحب ہیں, ڈائریکٹر ہیں, سیکرٹری فوڈ ہیں, تو آپ لوگوں نے اس حوالے سے میں عرض کیے دیتا ہوں محترمہ, ایسا ہے کہ 95% کے حوالے سے اگر آپ کے پاس وقت ہو ذرا اس کی پس منظر میں آپ کے ساتھ آپ کو شیئر کروں کہ یہاں پر پہلے 80% 90% پر ہی آٹا دیا جاتا تھا. 2010 کا جب فلڈ آیا, یہاں پہ فلڈ کی وجہ سے گلگت بلتستان کا جو زمینی راستہ تھا وہ منقطع ہوا اور کسی قسم کی سفری ٹرانسپورٹیشن کا سلسلہ سارا منقطع ہوا. ہم پاکستان سے کٹ کے رہ گئے. تو اس ہنگامی حالات کے اندر گلگت بلتستان میں C-130 میں گندم لائی گئی گلگت میں, یہاں کی غذائی قلت کو پورا کرنے کے لیے. وہ ایک ہنگامی صورتحال تھی جس میں فوڈ ڈپارٹمنٹ نے یہ تجویز کے طور پر پیش کی کہ اب حالات بڑے پیچیدہ ہیں اور سنگین ہوتے جا رہے ہیں اور فلڈ بھی بہت بڑا آیا تھا اور پورا گلگت بلتستان کوہستان ریجن تک بہت بڑا نقصان ہوا تھا اور بہت زیادہ لوگ متاثر ہوئے تھے. تو اس اثنا میں ہمارے ساتھ یہ ہمارے ساتھ کی گئی کہ چونکہ اس ایمرجنسی کے حالات میں ہم آٹے کی جو تعداد ہے کوانٹٹی کو بڑھانے کے لیے ذرا ہم چوکر کی مقدار کو گھٹائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو آٹا مل سکے. اس وقت 5 کلو 10 کلو کی پیکنگ میں یہاں آٹا تقسیم کیا گیا. اس سلسلے کو لے کے بعد اس کو مستقلاً نافذ کیا جو کہ ہماری فوڈ ڈپارٹمنٹ سے اس حوالے سے بارہا ہم بذریعہ درخواست ایسوسیشن کی طرف سے
इनफरादी हैसियत में फर्दन हम उनसे ये बारहा कहते रहे हैं और उनके नोटिस में ये बात भी है, और हम भी उनको अब यही कहते हैं कि 95% के ऊपर 95% के ऊपर अगर कोई क्वालिटी बनती है और बेहतरीन क्वालिटी बनती है तो हमें उसका सैंपल दिया जाए। हम उस बेहतरीन क्वालिटी को जैसे आप हमें 95% के ऊपर निकाल के देंगे वैसे हम देने के लिए तैयार भी हैं और पाबंद भी होंगे, लेकिन हम सर्विसेज दे रहे हैं। लेकिन अब दूसरा अलमिया ये है, क्वालिटी के हवाले से जरा आपने बात की तो ये बात भी आपके पेश नजर हो, यहाँ पे यूक्रेन की गंदम आ रही है जिसके हवाले से नेशनल मीडिया के ऊपर भी बड़ी रिसर्च स्टोरीज हुई हैं कि वो नाकिस गंदम भी है, मुज़र सेहत गंदम भी है। इस हवाले से कराची में साबिका सेनेटर फैसल रजा अब्दी साहिब, उन्होंने यूक्रेन से जो गंदम इंपोर्ट हो रही थी उसकी पूरी उसकी लैब में उनकी लेबोरेटरी करवा के उसके नुकसानात के हवाले से भी उन्होंने नेशनल मीडिया के ऊपर इस मसले को उठाया था। और तो वो इंतहाई ऐसी गंदम है कि जो हमारी पाकिस्तानी गंदम है उसके मुकाबले में वो इंतहाई गली सड़ी, नाकिस, और उसका दाना भी नहीं है और उसमें स्मेल भी है। अच्छा, तो अभी आप लोगों के पास कौन सी गंदम आ रही है अफाज साहब? के जरिए यहाँ लाई जा रही है तो उसकी वजह से भी क्वालिटी के बहुत सारे मसाइल हैं। अभी इस वक्त कौन सी गंदम आ रही है आप लोगों के पास? आई वीट है, पी वीट है, कौन सी है? इस वक्त आई वीट भी आ रही है और पी वीट भी आ रही है। अब उसका निजाम भी ऐसा है, चूंकि गिलगित बल्तिस्तान यहाँ फूड डिपार्टमेंट गंदम पास्को से लेता है। अब पास्को की मर्जी है, वहां पे उन्होंने किसी भी एतबार कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं बनाया हुआ है कि वहां पर हमें कोई 50% या 60% पी वीट दे दें और 50% 40% जो भी कोई फार्मूला करते होता है गवर्नमेंट के दरमियान, इदारों के दरमियान। ठीक है आफ्ताब साहब, ये बताइएगा अभी सीएसओ की तरफ से कोई विजिट होते हैं, कोई चेक एंड बैलेंस रखा जाता है? सीएसओ की क्या परफॉर्मेंस है इस वक्त गिलगित में? बिल्कुल सीएसओ बिल्कुल फर्स्ट क्लास तरीके से अपना वो काम कर रहा है, लेकिन गंदम कम है ऑलरेडी, पब्लिक ज्यादा है, डिमांड ज्यादा है और एक ऊपर से गंदम कम है, वो क्या कर सकता है उसमें? तो जो है उसका चेकिंग बैलेंस फर्स्ट क्लास तरीके से वो चला रहा है अभी तक। ठीक है, तो आप लोगों के मुतालबात क्या हैं? अभी इस वक्त आपको गिलगित बल्तिस्तान के अवाम भी सुन रहे हैं, इसके अलावा डिपार्टमेंट के हजरात भी और यकीनन मिनिस्ट्री के लोग भी सुन रहे हैं, तो क्या मुतालबात हैं, क्या कहना चाहेंगे आखिर में? बस हमारे यही मुतालिबात तो नहीं है, अर्ज है कि इसको 90% पे लाए और थोड़ा गंदम बढ़ाए नीचे से, तो फिर ये शिकायत क्वालिटी का भी खत्म होगा और क्वांटिटी का भी खत्म होगा। चलिए एहसान साहब, तो आप लोग अभी इस वक्त हुकूमत की जो कारकर्दगी है उससे मुतमईन नहीं है? ये सवाल इसलिए एहसान साहब आपसे मैंने स्पेशल किया क्योंकि आप बल्तिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन के इस वक्त प्रेसिडेंट हैं, तो इस हवाले से या तो डिपार्टमेंट से बात की जा सकती है या फिर गवर्नमेंट से बात की जा सकती है, तो क्या डिपार्टमेंट से कोई बातचीत आप लोगों ने करने की कोशिश की इन मसाइल के हवाले से? ये इन मसाइल के हवाले से तो डिपार्टमेंट के साथ अक्सर हम बातचीत करते हैं। हमारे जो गिलगित के सदर हैं, जो पूरी एसोसिएशन है, वो इस बारे में गए बगैर डिपार्टमेंट को जो है मतलब तब्दील की है कि ये जो चीजें हैं आप देखें, इन पर आप थोड़ा वर्क करें ताकि ये जो शॉर्टेज है ये चलें। ठीक है जी नाज़रीन, आज के हमारे प्रोग्राम में हमारे मौजूद मेहमानों ने जिस तरह से अपने मसाइल आप लोगों के सामने रखे और डिपार्टमेंट की क्या कोताहियाँ रही हैं, हुकूमत की जानिब से क्या झूठे वादे और ऐलानात किए गए हैं, इसके अलावा सबसे बड़ी बात हमारे जो फूड मिनिस्टर हैं शम्स लोन साहब, जो कि सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते हैं या फिर किसी वीडियो की सूरत में आवाम से ख़िताब कर देते हैं, लेकिन उनका अमली जो कुछ काम हम कहें या कोई नताइज नहीं निकलते उनकी किसी भी बात का। तो ये गंदम का इतना बड़ा जो मसला बना हुआ है, फ्लोर मिल्स मालिकान परेशान हाल में है, जिनके गिलगित बल्तिस्तान आपको इतना बड़ा एरिया तो नहीं है कि वहाँ पर जो है वो लाखों करोड़ों की मिलें लगेंगे, लेकिन जिस तादाद में भी लगे हुए हैं वहाँ पर भी जो मालिकान हैं वो परेशान हाल में हैं। लास्ट में प्रोग्राम, चूँकि आज हमारे प्रोग्राम में जुल्फ़िकार अहमद साहब चूँकि कमिटमेंट किया था उसके बाद ज्वाइन नहीं हुए, साजिद हमीद साहब सदर हैं फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के, तो वो भी अपनी कमिटमेंट पर पूरा नहीं उतर सके। जुनैद साहब हैं और नियामत वली साहब बैड इंटरनेट कनेक्शन होने की वजह से वो हमें प्रोग्राम में ज्वाइन नहीं कर सके। तो नाज़रीन, कहीं ना कहीं इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि मैंने एक जुमला जो कि स्टार्ट में
کہی تھی انٹرو میں اپنے میں یہ بات میں نے کہی تھی کہ بلیک شپس آر ایوری ویئر. سو ہو سکتا ہے کوئی کچھ ملز مالکان نہیں چاہتے ہوں کہ ان کے اپنے خامیاں یا ان کی اپنی کوتاہیاں بھی منظر عام پر آئیں, یا پھر وہ کچھ اس موضوع پر بات کرنا پسند نہیں کرتے ہیں. شاید اس وجہ سے پروگرام میں بھی شرکت نہیں کیا, کیونکہ ہم نے تو کوشش کی کہ کچھ جو الزامات ان کے اوپر لگے ہیں, ان کی جو ایک بیڈ امیج بنی ہوئی ہے, اس کو یہ لوگ خود کلیئر کریں اور خود اپنے مسائل جو ہے وہ عوام کے سامنے رکھیں, اور کس قدر وہ عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہتے ہیں اس مقصد سے بھی آگاہ کریں. تو اس پلیٹ فارم کے ذریعے سے ہماری کوشش تھی, اور جن مہمانوں نے پروگرام میں پارٹیسپیٹ کیا اور اپنے مسائل سے آگاہ کیا آپ لوگوں کو, اور اس کے علاوہ جن ذمہ داران کو قصوروار ٹھہرایا آپ لوگوں کے سامنے ہے. اسی کے ساتھ ناظرین مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.